ورسوله. أما بعد فإن شيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما محترم حاضرین خواتین اور پیارے بچوں تمام تعریفوں کے لائق اللہ تعالیٰ ہے جو کائنات کا خالق و مالک ہے عبادتیں اسی کے لیے بجا اور درست ہیں سب سے اچھی بات اللہ کی بات قرآن مجید ہے اور سب سے بہتر راستہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے دین میں نئی چیز بدعت ہے بدعت گمراہی ہے اور گمراہوں کا انجام جہنم ہے محترم حاضرین رمضان میں کیے جانے والے مسنون اعمال ہیں ان میں نماز ہے یعنی سنن نوافل کا اہتمام تراویح ہے تلاوت ہے ذکر و اذکار ہے اور صدقات و خیرات ایسے بے شمار اعمال ہیں لیکن ضرورت اس بات کی ہے ہم اعمال اس طور پر انجام دیں جیسے کتاب و سنت کے اندر بتایا گیا ہے ہمارا روزہ ہماری نمازیں ہماری تلاوت ہمارے ذکر و اذکار آئیں ایسے ہو جیسے کتاب و سنت کے اندر بتایا گیا ہے محترم حاضرین رمضان کے مسنون اعمال میں سے یہ عمل صدقہ و خیرات بھی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں کانا اجود الناس سب سے زیادہ خیرات کرنے والے تھے سب سے زیادہ صدقات کرنے والے تھے یہ ہمدردی کا مہینہ ہے یہ مواسات کا مہینہ ہے یہ رواداری کا مہینہ ہے یہ صلہ رحمی کا مہینہ ہے اور اس کے فضائل کو بیان کرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من یوم یصبح العباد فیہ الا وملکان ینزلان یقول احدہما اللہم آتی منفقا خلفا ویقول الاخر اللہم آتی ممسکا تلفا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزانہ صبح میں دو فرشتے اترتے ہیں ان میں نہ ایک یہ دعا کرتا ہے اے اللہ خرچ کرنے والے کے مال میں تو اضافہ فرما دوسرا بولتا ہے اے اللہ خرچ نہ کرنے والے کے مال کو وہ تباہ تو تباہ و برباد کر کے رکھ دے یہ خرچ کرنے کی فضیلت ہے ملائکہ کی دعائیں ہیں ایسے لوگوں کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ قابل فخر عمل ہے یہ قابل رشک عمل ہے آپ نے فرمایا لا حسد الا فی اثنتین رجل آتاہ اللہ القرآن فہو یقوم به آناء اللیل و آناء النہار ورجل آتاہ اللہ المال فہو ینفقہ آناء اللیل و آناء النہار دو ہی چیزیں قابل فخر ہیں دو ہی چیزیں قابل رشک ہیں اس میں سے ایک آدمی کو اللہ تعالیٰ قرآن مجید کا حافظ بنایا اور وہ صبح کی گھڑیوں میں نماز پڑھاتا ہے رات کی گھڑیوں میں نماز پڑھاتا ہے صبح کے وقت میں مکتب پڑھاتا ہے شام کے وقت میں مکتب پڑھاتا ہے فہو یقوم بھی وہ اسے لے کر کھڑا ہوتا ہے آتا اللہ القرآن اللہ نے اسے قرآن دیا فہو یقوم بھی وہ اسے لے کر کھڑے ہوتا ہے کب آنا اللیل و آنا النہار دن کی گھڑیوں میں اور رات کی گھڑیوں میں اور دوسرا وہ آدمی جسے اللہ تعالیٰ مال دیا فہو ینفقہ آناء اللیل و آناء النہار صبح کی گھڑیوں میں اور رات کی گھڑیوں میں وہ مال کو وہ خرچ کرتا ہے اس کے فضائل ہیں یہ قابل رشک عمل ہے ملائکہ کی دعائیں ہیں لیکن اس کی شرائط ہیں صدقات
صدقہ مقبول ہے. اس کے اندر پہلی شرط آپ دیکھیں گے, صدقہ کر کے احسان نہیں جتلانا. میرے تعاون پہ وہ زندگی گزار رہا ہے, میری مدد سے وہ کھا پی رہا ہے, یہ کیا ہے؟ یہ احسان جتلانا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والاذى, اپنے صدقات برباد نہ کرو. بالمن احسان جتلا کر, والاذى اور تکلیف دے کر. اس کے اندر پہلی چیز احسان جتلانے کی ممانعت ہے. اگر کوئی صدقہ دے کے احسان جتلایا, اس کا صدقہ برباد ہو گیا, بھلے وہ کتنا بڑا صدقہ کیوں نہ کیا ہو. اور اس کی سنگینی کا پتہ لگائیے, دنیا میں بھی ایسے لوگ رسوا ہوں گے, آخرت میں بھی رسوا ہوں گے. چنانچہ مسلم کتاب الایمان کے اندر ایک حدیث ہے, ابو ذر رضی اللہ عنہ راوی یہ حدیث ہے, عن ابی ذر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. قال فقرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة. قال أبو ذر رضي الله عنه خابوا وخسروا, من هم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال المسبل والمنان والمنفق سلعته بالحديث الكاذب, اخرجه مسلم في كتاب الايمان. رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا تین قسم کے لوگ ہیں قیامت کے دن. اللہ تعالی قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان کی ان سے بات نہیں کرے گا, ان کی طرف دیکھے گا نہیں, ان کے گناہوں کو معاف نہیں کرے گا, ان کے لیے دردناک عذاب ہے. اور قال راوی حدیث ابو ذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں فقرأها ثلاثا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس جملے کو تین مرتبہ دہرائے. کس جملے کو؟ کہ تین قسم کے لوگ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان سے بات نہیں کرے گا, ان کو دیکھے گا نہیں, اور ان کی طرف اور ان کے گناہوں کو معاف نہیں کرے گا. یہ تین بار دہرایا آپ نے. تین بار دہرانے کا مطلب اس کی سنگینی کو بتا رہا تھا. یہ کس قدر بھیانک جرم ہے, اسے یہ کس قدر بھیانک لوگ ہیں, وہ بتلانا مقصود تھا. اس کے بعد ابو ذر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہلاک و برباد ہو. ہلاک بتائیے تو صحیح, وہ کون لوگ ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسبل, پہلا آدمی ڈھکنے سے نیچے پینٹ پہننے والا. والمنان, دوسرا آدمی دے کر احسان جتلانے والا. سنگینی معلوم ہو رہی ہے, قیامت کے دن کس طرح رسوا ہوگا وہ آدمی جو دے کر احسان جتلاتا ہے, صدقہ کر کے احسان جتلاتا ہے. اور تیسرا آدمی والمنفق سلعته بالحریف الکاذب, جھوٹ بول کے سامان بیچتا ہے. یہ تین قسم کے لوگوں پہ یہ وعید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی. یہ ہوا احسان جتلانا. اور دوسری شرط, ہمارا صدقہ کیسا ہو؟ احسان جتلانے سے پاک ہو, ورنہ صدقہ برباد ہو جائے گا. اور دوسری شرط, صدقہ دینے والے کو تکلیف نہیں پہنچانا. تکلیف کیسے؟ مجلسوں میں اس کا ذکر کرنا, مجلس مجلس میں اس کے تذکرے لے کے بیٹھنا, اس کے فقر و فاقہ کو برے انداز میں بیان کرنا. مجبور مفلوق الحال سائل ہمارے سامنے آتا ہے, منہ بسوڑنا, منہ پھیرنا, اور اسے کڑوی کڑوی کسیلی کسیلی باتیں سنانا, یہ سب کیا ہے؟ یہ تکلیف دینے میں شامل ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا اگر کوئی سائل تمہارے پاس آئے اور تم اس کو دینا نہیں چاہتے ہو, تم اس کا مستحق نہیں چاہتے کہ تم اسے کچھ دیا جائے, تو کیا کرنا؟ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ, سائل کو ڈانٹنا نہیں, ڈپٹنا نہیں, چیخ کے بات کرنا نہیں, برندارہ سے بات کرنا نہیں, دھکا دینا نہیں, بلکہ اچھی بات بول کے اس کو واپس کرنا. اس واسطے اللہ کے نبی صلی اللہ رب العالمین نے فرمایا قول معروف ومغفرة خیر من صدقة یتبعها اذن. اللہ رب العالمین نے فرمایا اچھی بات بولنا ومغفرة اور معاف کر دینا. سائل کبھی غصہ دلاتا ہے, مانگنے والا کبھی سام دینے والے کو بھڑکا دیتا ہے,
مغفرتن، یاد رکھو اسے معاف کر دینا. قول معروف، اچھی بات بولنا. اور اچھی بات کیا، یعنی کس لحاظ سے اچھی بات کرنا؟ اس کے لیے اس لحاظ سے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں ہاتھ دیا ہے، پیر دیا ہے، صحت دیا ہے، جوانی دیا ہے، یہ سب نعمتوں سے مالا مال کیا ہے، تمہیں مانگنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہاں جو تم نے یہ قرض کیا ہے وہ نہیں کرنا تھا، چلو آئندہ سے اچھی زندگی کرو، یہ راستے اختیار کرو، یہ ہے قول معروف، اسے اچھی بات کرنا. وہ مغفرت، اور اس کی تلخیوں کو معاف کر دینا. خیر من صدقہ یتبعها اذن، یہ اس صدقے سے بہتر ہے جس کے پیچھے تکلیف دینا ہو. یہ بات اس صدقے سے بہتر ہے جس کے پیچھے تکلیف ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صدقے کی کئی شکلوں کو بیان کیا. کسی کو راستہ بتانا صدقہ ہے، کسی کا بوجھ اٹھا کے اس کے کندھے پہ رکھنا، اس کی پیٹھ پہ رکھنا، یہ صدقہ ہے. یعنی راستے سے تکلیف والی چیز کو دور کرنا، یہ صدقہ ہے. آپ نے صدقہ کی ایک فہرست کو بیان کیا، اس کے اندر آپ نے یہ بھی کہا وَالْكَلِمَةُ طَيِّبَةُ صَدَقَةٌ، اچھی بات بول دینا مانگنے والے کو، یہ بھی صدقہ ہے. صدقہ لینے والے کو تکلیف نہیں دینا، اس سے ہمارا صدقہ برباد ہو جاتا ہے، اس سے ہمارا صدقہ ضائع ہو جاتا ہے. اور تیسری شرط یہ بہت ہی زیادہ اہم ہے، یہ سب سے زیادہ اہم ہے، صدقے کے اندر ریا نہ ہو، صدقے کے اندر دکھاوا نہ ہو، شہرت نہ ہو. شہرت سے صدقات برباد ہو جاتے ہیں. آج ریاکاری سماج میں داخل ہو گئی ہے، اور لوگ ریاکاری میں ملوث ہو گئے، اخلاص اس سے جا رہا ہے. علی رضی اللہ عنہ نے کہا ریاکار کو معلوم کرنے کی 3 علامتیں، فلاں آدمی ریاکار ہے، وہ ریاکار ہے، کیسے معلوم ہو، یا خود آدمی ریاکار ہے کیسے معلوم ہو، اس کی 3 علامتیں بتائی گئی. پہلی علامت یکسل اذا کان وحدہ، یہ پہلی علامت، اکیلے میں ہوتا ہے تو خیر کے کاموں میں سست رہتا ہے، نیکی کے کاموں میں، بھلائی کے کاموں میں، خیر کے کاموں میں اکیلا ہوتا ہے تو سست رہتا ہے. وَيَنْشُتُ اِذَا كَانَ فِي النَّاسِ، لوگوں کے درمیان میں ہوتا ہے تو بہت نشیط ہوتا ہے، بہت ایکٹیو رہتا ہے، اور بہت سارے خیر اور بھلائی کے کام انجام دینے لگتا ہے. یہ دوسری علامت. اور تیسری علامت وَيَزِيدُ فِي الْعَمَلِ اِذَا اُثْنِيَ عَلَيْهِ وَيَنْقُصُ، کوئی وہ نیکی کا کام کر رہا ہے، لوگ اس کی تعریف کریں، وہ اور زیادہ کام کرتا ہے. لوگ تعریف کریں اور زیادہ کام کرتا ہے، وہ یہ نقص ہو، لوگ تعریف نہ کریں تو کم کر دیتا ہے کام کرنا. یہ 3 علامتیں علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا. اور دیکھیے اللہ رب العالمین نے فرمایا یہ دکھاوے کے لیے جو صدقات کرتے ہیں ان کا کوئی صدقہ قبول نہیں. وہ یہ امیدیں لگائے بیٹھتے ہیں، ہم نے اتنا مال خرچ کیا، ہم نے فلاں خیر کا کام کیا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا بہت زیادہ اجر دے گا. نہیں، اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر فرمایا، ان کی مثال دیا، کالذی ینفق مالہ رعاء الناس ولا یؤمن باللہ والیوم الآخر فمثله کمثل صفوان علیہ تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا یقدرون علی شیء مما کسبوا واللہ لا یهدی القوم الکافرین. اللہ رب العالمین نے فرمایا کالذی ینفق مالہ رعاء الناس، اس آدمی کی مثال جو اپنا مال لوگوں کو دکھانے کے لیے خرچ کرتا ہے، نہ تو اللہ پہ ایمان، نہ تو آخرت پر ایمان، اس کی مثال اس چٹیل پتھر کی طرح ہے، اس کے اوپر مٹی پڑی ہے، ایک بارش آیا اور وہ پتھر سے مٹی ہٹ گئی، پتھر کھل گیا، پتھر چکنا صاف شفاف ہو گیا، وہ جو کچھ خیرات کیے اس کا کوئی ہاتھ ان کو لگنے والا نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ کافروں کو ہدایت نہیں دیتا. یہ مثال کے ذریعے سے اللہ رب العالمین نے بتایا، ایک صاف چٹیل پتھر ہے، اس کے اوپر مٹی پڑی ہوئی ہے، یہ سمجھا کہ یہ زمین ہے، اس میں بیج بویا، لیکن وہاں پر کیسے پودا نکلے گا، کیسے پودا اگے گا، یہ بارش آئی اور وہ مٹی کھل گئی، پتھر چکنا ہو گیا.
یہاں سے پودا نکلے گا وہ پودا نہیں نکلا. اللہ رب العالمین نے فرمایا ان کے صدقات سے ایسے ہی کوئی چیز کل روز قیامت ہاتھ لگنے والی نہیں ہے. اور اللہ تعالیٰ کافروں کو ہدایت نہیں دیتا, یہ امید لگاتے ہیں کہ ہمیں ثواب ملے گا, اجر ملے گا قیامت کے دن, لیکن کچھ نہیں ملے گا, اس لیے کہ ان کا خرچ کرنا وہ دکھاوے کے لیے تھا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سمع سمع اللہ به ومن یرائی یرائی اللہ به, جو شہرت کے لیے کوئی کام کرتا ہے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کے عذاب کو لوگوں کے سامنے دکھا دے گا. ومن یرائی یرائی اللہ به, اور جو دکھانے کے لیے کوئی کام کرتا ہے قیامت کے دن اسے رسوائی ہے. ہمارے صدقات اور ہمارے خیرات اللہ کی رضا کی خاطر ہونی چاہیے, اللہ کو خوش کرنے اللہ رب العالمین کے سامنے شہید کو بھی لایا جائے گا, دین کی نشر و اشاعت کرنے والے کو بھی لایا جائے گا, اور ایک سخی کو بھی لایا جائے گا. سارے سے اللہ تعالیٰ یہی کہے گا تم نے کیا کیا. شہید کہے گا اے اللہ میں تیرے راستے میں لڑتا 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 شہید ہو گیا. آگے میں دین کہے گا میں تیری باتوں کو لوگوں تک پہنچایا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ دونوں سے یہی کہے گا تم نے دکھاوے کے لیے کیا, چلو جہنم. اور یہ دو تذکروں کے بعد خرچ کرنے والے کا ذکر آیا, یہ مسلم کتاب الامارۃ کی حدیث ہے. ورجل وسع اللہ علیہ واعطاه من اسلاف المال كله فاتی به فعرفه نعمه فعرفها قال ما عملت فيها قال ما تركت من سبيل تحب ان ينفق فيه ولكنك فعلت ليقال هو جماد فقد قيل ثم امر به ثم سحب بوجهه ثم القي في النار اخرجه مسلم في كتاب الاماره. یہ شہید اور یہ عالم کے بعد اسے لایا جائے گا. ورجل وسع الله عليه واعطاه من اصناف المال كله, اس آدمی کو لایا جائے گا اللہ تعالی بہت ساری نعمتوں سے اسے نوازا. واعطاه من اصناف المال كله, اور اللہ تعالی بہت زیادہ مال سے اسے نوازا تھا. فلاں کاروبار تھا, فلاں تجارت تھی, فلاں اثاثہ تھا, فلاں اسٹ تھا, بہت ساری نعمتوں سے اللہ تعالی نوازا تھا. فاتی به, اسے لایا جائے گا, اسے لایا جائے گا. دنیا کا مالدار, دنیا کا سخی, دنیا کا جواد بہت زیادہ خرچ کیا ہوگا, اسے لایا جائے گا. فعرفہ نعمہ, لا کے کھڑے کیا جائے گا, اس کی نعمتوں کو پہچان کرائی جائے گی. یہ نعمت تجھے ملی تھی, ہاں اے اللہ تعالیٰ ملی تھی, فلاں دولت ملی تھی, فلاں دولت, فلاں جائیداد, فلاں تجارت, فلاں کاروبار, اے اللہ یہ سب کچھ تھا. فعرفہ, اس کو پہچان دے گا, اس کو پہچان دے گا, اعتراف کر دے گا. فعرفہ, اعتراف کر دے گا. اللہ تعالیٰ سے کہے گا فما عملت فیہا, اتنا سب کچھ میں نے تجھے دیا تو نے کیا کیا. یقول, وہ کہے گا ما ترکت من سبیل تحب ان ينفق فیہا الا انفقت فیہا لک, اے اللہ میں نے کوئی راستہ وہ نہیں چھوڑا جس راستے میں خرچ کرنا تجھے پسند ہو, مگر یہ کہ میں نے تیرے لیے خرچ کیا. مسجدوں کو دیا, مدارس کو دیا, یتیموں کی کفالت کیا, بیواؤں کی کفالت کیا, مجبوروں کا حال دیکھا. یعنی اے اللہ ما ترکت من سبیل تحب ان ينفق فیہا الا انفقت فیہا لک, جہاں جہاں خرچ کیا جانا تجھے پسند تھا ایک راستہ میں نے نہیں چھوڑا, سب جگہ گن گن کے چن چن کے میں نے خرچ کیا. اللہ تعالیٰ کیا کہے گا اتنا سب سننے کے بعد, غضب تھا تو جھوٹا ہے. کیا کہے گا اللہ تعالیٰ, غضب تھا جھوٹ بول رہا ہے. جب کہ وہ دنیا میں خرچ کیا تھا اللہ تعالیٰ وہ غضب تھا جھوٹ بول رہا ہے. ولیکن فعلت لیقال ہو جواب, تو نے کیا
لیقال ہوا جماعتوں اس نے خرچ کیا کہ لوگ دور دور سے یہ رائے قائم کریں میرے بارے میں کہ فلاں بہت زیادہ تیار ہوا ہے، بہت زیادہ خرچ کرنے والا ہے۔ فقد قیل، یہ تو کہا جا چکا، فقد قیل، دنیا میں تجھے خوب شہرت ملی، ہر طرف سے تمام زبانوں پر تیرے چرچے تھے۔ وہ آج بہت فقد قیل یہ کہا جا چکا، ثم امر به، پھر حکم دیا جائے گا، ثم صحب على وجهه، اور منہ کے بل کھینچ کر اس کو لایا جائے گا، ثم القی فی النار، اور جہنم میں اس کو گرایا جائے گا۔ قبولیت صدقات کے لیے یاد رکھیے، یہ بہت اہم شرط ہے، بہت اہم شرط ہے۔ دکھاوا نہیں ہونا، صرف اللہ دیکھ رہا ہو، صرف اللہ دیکھ رہا ہو۔ لوگ تعریف کر کے کیا کریں، دیکھ رہے ہیں انجام، تعریف کی خاطر خرچ کرنے والوں کا انجام۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے اندر نیک لوگوں کا تذکرہ کیا، اور تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا انما نطعمکم لوجه اللہ لا نريد منکم جزاء ولا شکورا، میرے نیک بندے لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں اور یہ بولتے ہیں ہم تم کو کھانا کھلا رہے ہیں لوجه اللہ، اللہ کے چہرے کی خاطر، اخلاص کی بنیاد پر۔ لا نريد منکم جزاء ولا شکورا، تم سے شکریہ بدلہ اس سے ہم طالب نہیں۔ یہ اللہ کے نیک بندے کھلا کر یہ تصور رکھتے ہیں۔ قیامت کے دن کی گرمی سب کو معلوم ہے، سارے لوگوں کو یہ کی طرف ہوگی کہ سایہ مل جائے، اللہ تعالیٰ سات لوگوں کو سایہ دے گا، اس میں سے ایک ورجل تصدق بصدقۃ فاخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ایک وہ آدمی صدقہ کیا، یہ سیدھے ہاتھ سے کیا کیا اس کے یہ بائیں ہاتھ کو معلوم نہیں، سیدھے ہاتھ نے کیا کیا بائیں ہاتھ کو معلوم نہیں، اپنے دوستوں کو معلوم نہیں، اپنے ملنے جلنے والوں کو معلوم نہیں، اپنی بیوی کو معلوم نہیں، اپنے بچوں کو معلوم نہیں، یعنی اتنا چھپا کے صدقہ کرتا ہے، یہ ہاتھ کیا صدقہ کیا، یہ ہاتھ کو معلوم نہیں، یہ فضائل نہیں، کس کے اخلاص کی بنیاد پر صرف رب کو دکھانے کے لیے صدقہ کیا جائے، شہرت کے لیے نہیں۔ یہ حدیث بخاری کتاب الادب کے اندر ہے، بڑی پیاری حدیث ہے۔ بینما رجل یمشی فی طریق اشتد علیہ لطش فوجد بئرا فنزل فشرب فیها ثم خرج فاذا کلب یبحث و یاکل الثرى وقال الرجل لقد بلغ هذا الكلب مثل ما بلغ بي فنزل البئر فملا خفه ثم امسكه بفيه فسقى الكلب راستے میں جا رہا تھا، اشتد علیہ لطش، شدت کی پیاس لگی، شدت کی پیاس لگی، فوجد بئرا، تلاش کیا کنواں، میں کنواں مل گیا، فنزل فیہا، وہ کنویں میں اترتا ہے، فشربا، اور پانی پیتا ہے، ثم خرج، پھر باہر نکل جاتا ہے۔ وَإِذَا كَلْبٌ يَلْحَثُ وَيَأْكُلُ الثَّرَى مِنَ الْعَطَشِ، باہر آ کے دیکھتا ہے یہ کتا پیاس کی وجہ سے زبان باہر کاٹ کے کیچڑ چاٹ رہا ہے۔ وقال الرجل، یہ آدمی اپنے دل میں کہا، لقد بلغ هذا الكلب مثل كان بلغ بي، یہ کتے کو ایسی ہی پیاس لگی ہے جیسے مجھے لگی تھی۔ فنزل البئر، دوبارہ کنویں میں اترتا ہے، فملا خفه، یہ تو جب اپنے لیے اترا تو پانی ایسے لے کے پیا ہوگا، اب کتے کو کیسے لائے پانی، فملا خفه، اپنا چمڑے کا جو سواکس تھا وہ سواکس پانی سے بھر لیا، ثم امسكه بفيه، اپنے منہ میں اس ساس کو پکڑا اور اوپر آ گیا، فسق الكلب، کتے کو پلایا پانی، فشکر اللہ له، اللہ تعالی اس کی اس خدمت کی ایسی تاج رکھا، فغفر
اس کے گناہوں کو معاف کر دیا, اس کے گناہوں کو معاف کر دیا. یہ حدیث پاک کا اس موضوع کے درمیان بیان کرنے کا مقصد یہ ہے, جب وہ کتے کو پانی لانے کے لیے گیا تو کیا وہاں کوئی ویڈیو بنا رہا تھا, وہاں کوئی میڈیا تھی, وہاں لوگ جمع تھے, کیا تھا وہاں پر؟ صرف رب دیکھ رہا تھا. یہ اخلاص سے دیکھا, اللہ تعالیٰ اخلاص سے ناز رکھتا ہے اور ہمارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. آج مسلمان پٹ رہے ہیں, مارا جا رہا ہے, ہاتھ پیر توڑے جا رہے ہیں. کیوں؟ اللہ کی مدد نہیں ہے. اللہ کی مدد کیوں نہیں ہے؟ مسند احمد کی حدیث ہے, مسند احمد کی حدیث ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انما ينصر الله هذه الامه بضعفها بدعوتهم وصلاتهم واخلاصهم, اخرجه احمد في مسنده. بلا شبہ اللہ تعالی اس امت کی مدد ضرور کرے گا ان کے کمزوروں کے ذریعے سے, بضعفها ان کے کمزوروں کی وجہ سے, بدعوتهم ان کی دعاؤں کی, ان کی نماز اور ان کے اخلاص کی وجہ سے, ان کے اخلاص کی وجہ سے. کمزور لوگ جو ہوتے ہیں ان کے اندر اخلاص ہوتا ہے ان کے اندر. یہ اخلاص کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس قوم کی, اس امت کی مدد کرے گا. اگر اخلاص نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ کی مدد ہٹ جائے گی, اللہ کی نصرت ہٹ جائے گی. جب اللہ کی مدد اور نصرت ہٹ جائے گی تو وہی ہوگا جو آج ہو رہا ہے. اس کی وجہ آج مسلمان ظلم و بربریت کا شکار ہے, اس کی وجوہات میں سے ایک وجہ اخلاص کا اٹھ جانا ہے. اس حدیث پاک کی روشنی اخلاص کا اٹھ جانا ہے. اور ایک چوتھی چیز قبولیت صدقہ کے لیے اس کا بہت خیال رکھا جائے, رزق حلال. پہلی چیز کیا تھی؟ احسان نہیں جتلانا. دوسری چیز کیا تھی؟ تکلیف نہیں دینا. تیسری چیز کیا تھی؟ دکھاوے کے لیے نہیں کرنا. چوتھی چیز رزق حلال. ہم جو صدقہ کر رہے ہیں ہماری روزی حلال, ہماری روزی حرام نہ ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان اللہ طیب لا يقبل الا طیبا, اللہ تعالیٰ طیب ہے, طیب چیزوں کو پسند کرتا ہے. لا يقبل الله صلاه بغير طهور ولا صدقه من غلول, بغیر وضو کے نماز اللہ تعالی قبول نہیں کرتا, چوری کے مال سے اللہ صدقہ قبول نہیں کرتا. تو ایک چوتھی چیز رزق حلال کا خیال رکھا جائے. ایک پانچویں چیز عمدہ معیاری چیز خرچ کیا جائے, عمدہ چیز. کسی کو پیسہ دے رہے ہیں تو اتنا پیسہ دو کہ کچھ بنے اس کے اندر, کچھ ہو. 150 روپے دے دینا, کچھ حاصل ہو سکے اسے, اتنا تو اس سے کچھ نہیں ہوتا ہے چھوٹے پیسے سے. اگر کوئی سامان دے رہے, کسی کو دانا پانی اناج کا انتظام کر رہے ہیں, عمدہ قسم کا اناج جو ہم کھاتے ہیں, عمدہ وہ دیکھ کے خوش ہو جائے, عمدہ چیزیں دو اسے. اللہ رب العالمین نے فرمایا, اس کے بغیر تم کو نیکی نہیں مل سکتی, اس کے بغیر تم کو جنت نہیں ملتی. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, نیکی کے مقام کو تم ہرگز نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ عمدہ اور معیاری چیز اللہ کے راستے میں خرچ نہ کرو. یہ اہم چیز ہے. ابو داؤد کتاب الزکات کے اندر ایک حدیث ہے, بڑی پیاری حدیث ہے ابو داؤد کتاب الزکات کے اندر. دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم المسجد وبيده عصا وعلق رجل قنا حشفا فطعن بالعصا في ذلك القمر وقال, لو شاء رب هذه الصدقه تصدق باطيب منها, وقال, ان رب هذه الصدقه ياكل حشف يوم القيامة, أخرجه أبو داود في كتاب الزكاة. صحابة الكرام فرماتے ہیں,
ایک دفعہ ہم مسجد کے اندر تھے، مسجد میں تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے، وہ بیدہ عصا، آپ کے ہاتھ میں لاٹھی تھی، عصا آپ کے ہاتھ میں، وعلق رجلا عنہ شفا، اور مسجد میں ایک آدمی کھجور کی شاخ لگایا تھا۔ اس دور کا یہ رواج تھا کہ مسجد میں لا کے وہ کھجور کی شاخ لگاتے تھے، محتاج اسے کھا لیتا تھا۔ وہ آدمی لا کے لگایا تھا، فتعال بالعصا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کھجور کی شاخ کو اپنی لاٹھی سے مارا اور کہا، لو شاء رب هذه الصدقه تصدق باجب منها، اس لیے کہ حشفن کہتے ہیں ردی کھجور، حشفا بیکار کی کھجور، آخری کوالٹی کی کھجور، ردی کھجور، وہ لٹکایا تھا، مار کے کہا، لو شاء رب هذه الصدقه تصدق باجب منها، یہ صدقہ کرنے والا کاش اچھا صدقہ کیا ہوتا تو اچھا تھا۔ پھر آپ نے فرمایا آخری جملہ، آپ نے کیا فرمایا غور سے سنیے، ان رب هذه الصدقه ياكل الحشف يوم القيامه، یہ صدقہ کرنے والا قیامت کے دن سوکھی کھجوری کھائے گا۔ ان رب هذه الصدقه ياكل الحشف يوم القيامه، یہ صدقہ کرنے والا قیامت کے دن رتی سوکھی کھجوری کھائے گا۔ یہ اصول سب کو معلوم ہے، عمل کی جن سے بدلہ ہوگا، عمل جس کا جیسا ہوگا ویسے بدلہ ہوگا، ردی کھجور لگا تھا ردی کھجور کھائے گا۔ نیکی کا مقام ہونا ہے، نیکی کا مقام ہونا ہے، عمدہ مال اللہ کے راستے میں خرچ کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے صدقات قبول فرمائے، یہ شرائط اللہ تعالیٰ ہمارے صدقات میں داخل فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے صدقات خیرات و شرف قبولیت سے نوازے۔ اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم وللسائر المسلمين۔